مومنی خصوصی فردوس عاشق اوان کہتی ہیں کہ بھارت کو باز رکھ کر بڑے مہاجرین بحران سے بچا جا سکتا ہے۔ عمران خان کا گلوبل ریفیوجی فورم سے قابل تعریف خطاب نے کشمیریوں اور مہاجرین کے مسائل کو دنیا میں اجاگر کیا۔ پاکستان کا مشکلات کے باوجود 30 لاکھ مہاجرین کی میزبانی قابل تعریف ہے۔ وزیراعظم کی معاون خصوصی فردوس عاشق اوان نے سوشل میڈیا ویب سائٹ ٹویٹر پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کو غیر قانونی غیر انسانی اقدامات سے باز رکھ کر مہاجرین کے ایک بڑے بحران سے بچا جا سکتا ہے۔ مزید کہا ہے کہ عمران خان کا گلوبل ریفیوجی فورم سے خطاب اور بے بس اور بے وسیلہ مہاجرین کے مسائل پر روشنی سے مہاجرین کی مشکلات کا پوری دنیا کو ادراک ہوا ہے۔ فردوس عاشق اوان نے کہا کہ پاکستان غریب ملک ہونے کے باوجود 30 لاکھ مہاجرین کی میزبانی کر رہا ہے۔ تمام تر مشکلات کے باوجود 40 سال سے افغان مہاجرین کی میزبانی پر پاکستان قابل تعریف ہے۔ مزید کہا کہ ہمیں دنیا میں ان حالات کا خاتمہ کرنا ہوگا جس کے باعث لوگ مہاجر بننے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ معاون خصوصی نے کہا کہ وزیراعظم نے دنیا میں کشمیر کے سفیر کی حیثیت سے ہر بین الاقوامی فورم کی طرح اس فورم پر بھی مقبوضہ کشمیر میں بھارتی وحشیانہ اور غیر انسانی قبضے پر پوری دنیا کو آگاہ کیا۔